سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. يا إله العالمين مولاي الكريم پروردگار عالم. قرآن کریم کی جن مقدس صورتوں کی آیتوں کی جو تلاوت کی گئی سنی گئی مولا سے قبول فرما، اس سے قبل صلاۃ و سلام کے نذرانہ پیش کیا گیا مولا سے بھی قبول فرما، نعت پاک کے جو نذرانے پیش کیے کہ منقبتیں پڑھی گئی اور ختم قادریہ جو پڑھا گیا مولا کریم ان تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرما، جو کچھ نظر و نیاز پیش کی گئی ہے الہ العالمین اسے بھی قبول فرما، ان تمام کا ثواب سب سے پہلے ہم سب کے آقا، ہم سب کے مولا، ہم سب کے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیۃً تحفۃً پیش کرتے ہیں قبول فرما. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے تمام انبیاء کرام اور تمام رسولان اعظام کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے والدین کریمین طیبین طاہرین کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی تمام ازواج مطہرات امہات المؤمنین کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے صاحبزادگان اور صاحبزادیوں کی پاک ارواحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے تمام صحابہ کرام بالخصوص خلفۂ راشدین، عشرۂ مبشرہ، شہدائے احد، شہدائے بدر و حنین اور شہیدان کربلا کی مقدس ارواحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. الہ العالمین خصوصاً بالخصوص مخدومہ کائنات سیدۃ النساء فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما. مولا علی مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما. امام حسن مجتبی و امام حسین شہید کربلا رضی اللہ تعالی عنہما کی بارگاہوں میں پیش کرتے قبول فرما و دیگر تمام اہل بیت پاک اور تمام صحابہ کرام، تمام ائمہ اہل بیت، تمام تابعین و تبع تابعین، ائمہ مجتہدین کی بارگاہوں میں پیش کرتے قبول فرما. شہنشاہ بغداد پیران پیر شیخ سید عبد القادر جیلانی حسنی حسینی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما. حضور داتا گنج بخش علی حجویری، حضور خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری، حضور شیخ احمد کبیر رفاعی رحمہم اللہ کی مقدس ارواحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. الہ العالمین تمام اولیاء کرام، تمام سلسلوں کے بزرگان دین، سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ، ان تمام سلسلوں کے بزرگان دین کی ارواح طیبات کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. الہ العالمین ان تمام تیرے مقدس ہستیوں کے بعد خاص طور پر اس کا ثواب ہمارے شافین باوا کے مرحوم والد صاحب سید محمد حسین صاحب کی روح کو پیش کرتے قبول فرما. شافین باوا کی والدہ صاحبہ کی روح کو پیش کرتے قبول فرما. عابد میاں سید کی روح کو پیش کرتے قبول فرما. شافین باوا کی خالہ مرحومہ کی روح کو پیش کرتے قبول فرما. سیدہ صابرہ ماں سید علی، ان ارواحوں کو پیش کرتے قبول فرما. اور ہمارے دانش بھائی کی مرحومہ والدہ صاحبہ خیر النساء ویترن صاحبہ کی روح کو پیش کرتے قبول فرما. اور شافین باوا کے دادا دادی نانا نانی اور دانش بھائی کی بھی دادا دادی اور نانا نانی کی ارواحوں کو پیش کرتے قبول فرما. اس محفل پاک میں جتنے احباب موجود ہیں مولا پاک ان تمام کے جو بھی گھروں میں، جو بھی ان کے عزیز، ان کے رشتہ دار، دوست احباب، جتنے مومنین و مومنات جو اس دنیا فانی سے کوچ کر چکے ہیں مولا ان تمام کی ارواحوں کو پیش کرتے قبول فرما. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ساری امت کو پیش کرتے قبول فرما. مولا ایک پاک ہماری اور ہمارے والدین کی مغفرت فرما. تمام امت مسلمہ کی مغفرت فرما. الہ العالمین جتنے بھی نام مجھے دیے گئے مولا ان تمام کی قبروں پر اپنی بے شمار رحمتوں کو نزول فرما. الہ العالمین ہمارے قبلہ ڈاکٹر صاحب یہاں موجود ہیں، ان کے بھی
مرحوم والد صاحب کی روح کو پیش کرتے قبول فرمائے، مشتاق بھائی کے والدین کے ارواحوں کو پیش کرتے قبول فرمائے، الہ العالمین ان تمام کی قبروں کو کشادہ فرما، ان تمام کو قبروں میں راحت اور سکون عطا فرما، ان تمام کی قبروں کو روشن اور منور فرما، الہ العالمین مولا کریم پروردگار عالم اس محفل پاک کے صدقے میں مولا ہماری اور ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما، الہ العالمین جو بیمار انہیں شفا عطا فرما، جو پریشان حال ان کی پریشانی کو دور فرما، جو بے روزگار مولا نے رزق کے حلال عطا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جو صاحبان اولاد ہیں مولا ان کی اولادوں کو نیک بنا، الہ العالمین ہم سب کو آپس میں اتفاق اور اتحاد کی دولت سے مالا مال فرما، ہم سب کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت نصیب فرما، اہل بیت پاک اور صحابہ اکرام کی سچی محبت نصیب فرما، اولیاء اکرام کی سچی محبت نصیب فرما، الہ العالمین حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، دین اسلام پر استقامت نصیب فرما، ایمان کے ساتھ استقامت نصیب فرما، الہ العالمین ہم سب کو صراط مستقیم پر گامزن فرما، پروردگار عالم ہماری دعاؤں کو التجاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارے دانش بھائی ہمارے شافین بابا مولا ان کے کاروبار میں روزگار میں برکتیں عطا فرما، جتنی محبتوں سے انہوں نے آج کی اس محفل کا جو اہتمام کیا ہے، الہ العالمین اس محفل پاک کی برکتیں انہیں نصیب فرما، ان کے گھروں کے دسترخوانوں میں مولا برکتیں عطا فرما، ان کے گھروں میں اور ہم سب کے گھروں میں مولا اپنی بے شمار رحمتوں کا نزول فرما، ہم سب کے گھروں میں سے الہ العالمین تمام آفتوں کو بلاؤں کو مصیبتوں کو بیماریوں کو دور فرما، اپنی بے شمار رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما، الہ العالمین مولا کریم ہم سب کو بار بار حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما، مدینہ المنورہ کی باادب زیارت نصیب فرما، ہمارے قبلہ سید عبدالرحیم بخاری صاحب کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں، مولا پاک ان کی بھی تمام جسمانی اور روحانی بیماری کو دور فرما، انہیں صحت کاملہ و عاجلہ عطا فرما، ہمارے قبلہ ڈاکٹر صاحب نے جتنے محبت بھرے انداز میں جو نعت پاک کے جو نذرانے پیش کیے، الہ العالمین ان نذرانوں کو قبول فرما، الہ العالمین ان کی آواز میں اور زیادہ سوز و غداز عطا فرما، برکتیں عطا فرما، ان کے علم میں عمر میں برکتیں عطا فرما، اور کل بنگلہ دیش میں جو سرکار کنا علی رحمہ کے جو صاحبزادے آپ کے جانشین جو کل اس دنیا فانی سے جو رخصت ہو گئے، الہ العالمین مولا کریم حضرت کے درجات پہ بلندی عطا فرما، الہ العالمین حضرت کے تمام گھر والوں کو ان کے تمام عقیدت مندوں کو صبر جمیل عطا فرما، الہ العالمین مولا کریم ان کی قبر پر اپنی بے شمار رحمتوں کو نزول فرما، ہمارے تمام علماء حق کی حفاظت فرما، الہ العالمین ہماری مساجدوں کی حفاظت فرما، خانقاہوں کی حفاظت فرما، مدارسوں کی حفاظت فرما، اتفاق اور اتحاد عطا فرما، الہ العالمین جتنی دعائیں ہم نے مانگی ہے مولا ان تمام دعاؤں کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہ نالے پاک کے صدقے میں قبول فرما، سیدہ کائنات کے صدقے میں قبول فرما، الہ العالمین یہاں پر جتنی بھی ہماری مائیں بہنیں جو آئی ہوئی ہیں، الہ العالمین انہیں بھی نیک بنا، انہیں بھی سیدہ کائنات کی کنیزیں بنا دے، الہ العالمین انہیں بھی سیدہ کائنات کے صدقے ان کے ایمان کی حفاظت فرما، ان کے جان کی مال کی عزت آبرو کی حفاظت فرما، اس دیار غیر میں مولا ہم سب کے بچوں کے ہماری عورتوں کے ایمان کی حفاظت فرما، ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور مولا جب تک زندہ رکھ تو دین اسلام پر ایمان کے ساتھ زندہ رکھ، اور ایمان پر مولا ہم سب کو موت نصیب فرما، حضور کی غلامی میں اہل بیت اطہار کی محبت میں صحابہ کرام کی محبت میں موت نصیب فرما، الہ العالمین مرنے کے بعد قبر کی جو منزل ہے مولا ہم سب کے لیے آسان فرما، بروز محشر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کبریٰ نصیب فرما، اور جنت میں مولا ان کے غلاموں کی غلامی نصیب فرما، مولا تمام عالم اسلام پر اپنا کرم فرما، اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان، اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم اید الاسلام والمسلمین، اللہم انصر الاسلام والمسلمین، وصل اللہ تعالی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين، بحق لا اله الا الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yeah, it's fine.